سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ خوش نصیب صحابی جنہیں آقا علیہ السلاۃ اسلام نے اللہ رب العزت سے طلب کیا اور ان کا قبول اسلام دعائے مصطفیٰ پہ ہوا اس لیے سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مراد رسول بھی کہتے ہیں کیا کہتے ہیں مراد رسول کہتے ہیں طلب رسول کہتے ہیں دعائے رسول کہتے ہیں حضور علیہ السلام نے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں عرض کیا ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سی روایت ہے انہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال اللہم عز الاسلام بے حب بے ابی جہل بے عمر ابن الخطاب کالہ وکانا حبہما علیہ عمر حضور علیہ السلام نے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا کی اور یہ اس وقت کا واقعہ ہے جب تھوڑے لوگ اسلام قبول کر چکے تھے یعنی ان کی تعداد ابھی انتالیس ہوئی تھی جو صحابہ آقا علیہ السلام کے حلقہ بگوش غلامی ہوئے تھے اور جن افراد نے قبول اسلام کے ذریعہ آقا کی غلامی اور صحابیت کا شرف پایا تھا اور صحابہ اکرام کی جو جماعت اس وقت تک وجود میں آئی تھی ان کی تعداد کتنی تھی انتالیس یہ ویسے تاریخی بات بتا رہا ہوں اس حدیث پاک میں نہیں ہے انتالیس تعداد تھی مجموعی طور پہ اسلام کی صورتحال کمزوری پر تھی کفار مشرقین اور سرداران قریش اسلام قبول کرنے والوں پر ظلم کرتے تھے دستے تظلم دراز کرتے سختیاں کرتے ان پر مصائب اور آرام ڈالتے وہ چھپ چھپ کر نمازیں پڑھتے چھپ چھپ کر عبادت کرتے چھپ چھپ کر آقا علیہ السلام کے دیدار کے لیے دار ارقم آتے اور چھپ چھپ کر آقا علیہ السلام سے دین کی ہدایات لے جاتے نہ اپنا اسلام گھر میں ظاہر کرتے نہ اپنا اسلام باہر ظاہر کرتے اس طرح دبے دبے چھپے چھپے قبول اسلام اور فروغ اسلام کا سلسلہ جاری تھا اور جس شخص کے بارے میں قبول اسلام کی خبر ہو جاتی سرداران قریش اور بڑے بڑے جو جابر تھے مشرقین مکہ میں سے وہ ان کے اوپر ظلم کرتے اذیتیں دیتے ایسے حالات میں آقا علیہ السلام نے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا کی عرض کیا باری تعالیٰ میں دو نام تیرے حضور پیش کرتا ہوں ابو جہل ابن ابنشام اور عمر ابن الخطاب دو نام پیش کرتا ہوں عرض کیا باری تعالیٰ ان دو میں سے جو تجھے محبوب ہے اسے میری غلامی نے دے اب آگے کلام کیا تھا دعا کے کلمات اللہم اللہ الاسلام مولا ان دو ناموں میں سے ان دو شخصوں میں سے جو تیرا محبوب ہے جس سے تو راضی ہے اس کو قبول اسلام دے تاکہ اس کے ذریعے اسلام کو طاقت مل جائے اس کے ذریعے اسلام کو عزت مل جائے دعا کی باری تعالیٰ ان دو میں سے ایک کے ذریعے اسلام کو عزت عطا کر اب آپ اندازہ کریں یہاں سے یہ پتا چلا کہ یوں تو ہم میں سے ہر ایک کو عزت کس کے ذریعے ملی اسلام کے ذریعے ہمیں عزت بولیے اسلام کے ذریعے ملی تو کچھ لوگ وہ ہوتے ہیں جنہیں اسلام کے ذریعے سے عزت ملتی ہے اور کچھ اللہ کے محبوب بندے وہ ہوتے ہیں کہ ان کے ذریعے سے اللہ اسلام کو عزت دیتا ہے حالانکہ اسلام اللہ کے بندوں کا محتاج نہیں ہوتا اسلام کی عزت کے لیے اللہ ہی کافی ہے اسلام کی عزت کے لیے اللہ کا پیغمبر ہی کافی ہوتا ہے مگر یہاں عزت سے مراد اسلام کو طاقتور کرنا اسلام کو غالب کرنا اسلام کو محکومی کمزوری مجبوری کی کیفیت سے نکالنا اور اسلام سے مراد یہ ہے کہ امت مسلمہ کو اور مسلمانوں کو کلمہ کو مسلمانوں کو عزت دینا تاکہ اسلام پر کفر کا اور دشمنان اسلام کا ہاتھ اونچا نہ رہے یہ معنی ہے اسلام کو عزت ملنے کا تو عام مسلمان اسلام سے عزت پاتے ہیں اور خواص لوگ وہ ہوتے ہیں کہ ان کے ذریعے اللہ اسلام کو عزت دیتا ہے عالم اسلام کو عزت دیتا ہے اور امت مسلمہ کو عزت عطا کرتا ہے تو سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جماعت صحابہ میں سے وہ خوش نصیب ہیں کہ آقا نے اپنی زبان مبارک سے عرض کیا کہ مولا اگر عمر مسلمان ہو جائے تو اس کے ذریعے اسلام کو عزت مل جائے یعنی اسلام کو طاقت تمکنت شوکت اور غلبہ نصیب ہو جائے اور دشمن میلی آنکھ اٹھا کر اسلام کی طرف دیکھ نہ سکے